أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا سوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. اور اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی فرقہ بنا دیتا لیکن راہ بھلا دیتا ہے جس کو چاہے اور سمجھاتا ہے جس کو چاہے. اور تم سے پوچھ ہوگی ان کاموں کی جو تم کرتے تھے اور نہ ٹھہراؤ اپنے قسموں کو دھوکہ دینے کے لیے آپس میں کہ ڈگ نہ جائے کسی کا پاؤں جمنے کے بعد. اور تم چکھو سزا اس بات پر کہ تم نے روکا اللہ کے راہ سے اور تم کو بڑا عذاب ہو. اور نہ لو اللہ کے عہد پر تھوڑا سا مول, بے شک اللہ کے یہاں جو ہے وہی بہتر ہے تمہارے حق میں اگر تم جانتے ہو. یعنی اسے قدرت تھی کہ اختلافات ہی نہ رہے مگر حکمت اس کو مقتضی نہ تھی, جیسے کئی مواقع میں اس کی تفصیل گزر چکی ہے. حضرت شاہ صاحب لکھتے ہیں, اس سے معلوم ہوا کہ کافر سے بے غدر اور بدعہدی نہ کریں, کفر ان باتوں سے ہٹتا نہیں ہے اور اپنے اوپر وبال آتا ہے. ہاتھ شیکنے کر کے اور قسمیں توڑ کر بتا دے کہ رحمت نکالو اور مسلمان قوم کو بدنام نہ کرو, کہ تمہارے خراب اور پست کیریکٹر کو دیکھ کر یقین لانے والے شک میں نہ پڑ جائیں اور غیر مسلم قوم اسلام میں داخل ہونے سے رکنے لگیں اور تم پر خدا کے راہ سے روکنے کا گناہ چڑھے جس کی سزا بڑی سخت ہوگی. پہلے ذکر کیا گیا کہ آپس میں قول توڑنے کا, اب اللہ سے قول توڑنے کا ذکر ہے. یعنی مال کی لالچ سے خلاف شرع حکم مت کرو, انجام کار ایسا مال وبال لائے گا جو شریعت کے موافق ہاتھ نہ لگے, تمہارے حق میں وہی بہتر ہے. یعنی ایفا عہد کر کے جو اجر خدا کے یہاں ملے گا وہ اس دنیا کی ثمن قلیل سے کہیں بہتر ہے. اور ثمن قلیل اس لیے کہا گیا کہ ساری دنیا بھی مل جاوے تب بھی آخرت کے مقابلے میں قلیل اور حقیر ہی ہے. گزشتہ کل جو مضمون بیان کیا گیا تھا وہ اوپر سے چلا رہا ہے کہ اللہ نے تین باتوں کرنے کا حکم دیا تھا اور تین باتوں سے منع فرمایا, اور یہ اتنی جامع باتیں ہیں کہ ماں باپ اس میں تباً اور ضمناً آ جاتی ہیں. پھر اس کے بعد ارشاد فرمایا, جو عہد تم نے اللہ سے کیا ہے یا اللہ کے بندوں سے اس کو پورا کرو, اور قسمیں کھانے کے بعد اس کو مت توڑو, کیونکہ قسمیں کھانا اپنے عمل پر اللہ تعالیٰ کو گواہ بنانا ہے, اور بھلا اللہ کو گواہ بنا کر بھی دغا بازی اور فریب یہ کیسے روا ہو سکتا ہے جبکہ کسی بھی حالت میں جائز نہیں ہے. اور اس کی مثال دی کہ جو عہد و پیمان کر کے اس کو توڑ دیتا ہے, اس کی مثال ایسے ہے جیسے مکے کے اندر ایک دیوانی عورت تھی جو دن بھر سوت کاٹتی اور شام تک کچھ اچھا دھاگا تیار ہو جاتا تو شام کو وقت اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیتی تھی. زندگی بھر کا اس کا یہی معمول تھا. ظاہری بات ہے کہ دن بھر کی محنت اس کے عکارت گئی, کچھ بھی فائدہ نہیں ہوا. اسی طرح عہد و پیمان کر کے توڑنے سے تمہارے اعمال برباد ہو جائیں گے, اور یہ دنیا عارضی ہے, تم جو کچھ کر رہے ہو آخرت میں اللہ تعالیٰ تمہارے تمام اعمال تم کو جتلا دے گا. اب ذہن میں خیال آتا تھا کہ سارے لوگ ایک ہی مذہب
ایک ہی دین پر ہوتے تو یہ جھگڑے باقی نہ ہوتے. اللہ تو علی کل شیء قدیر ہیں, وہ جو چاہتے ہیں کرتے ہیں. یہ گروہ گروہ جماعت جماعت مختلف فرقے بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا جواب دیا گیا, اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی فرقہ ایک ہی جماعت بنا دیتا. اللہ کے لیے کیا مشکل تھا کہ دنیا میں سب موحد اور مومن ہی ہوتے, کفر اور شرک کا شائبہ بھی نہ ہوتا. لیکن اس صورت میں جو امتحان مقصود تھا پیدائش کا وہ ختم ہو جاتا. ولیکن یضل من یشاء ویہدی من یشاء, اللہ جس کو چاہتا راہ بھلاتا ہے اور جس کو چاہتا راہ سجاتا ہے. جیسے کوئی آدمی گورنمنٹ سے یوں کہنے لگے کہ نیٹ کے ایگزام وغیرہ کی کیا ضرورت تھی, گورنمنٹ چاہے تو سارے بچوں کو اے گریڈ میں پاس کر سکتی ہے. تو ظاہری بات ہے جیسے ابھی ہوا دسویں اور بارہویں کے امتحانات بغیر امتحان دیے کہ لوگ پاس ہو گئے. اور راجستھان کا تو ایک واقعہ, ایک بوڑھے نے قسم کھائی تھی کہ جب تک میں میٹرک پاس نہ ہو جاؤں اس وقت تک میں شادی نہیں کروں گا. اور اس نے تقریباً 54 مرتبہ یا اس سے کچھ کم زیادہ امتحان دیا ہے اور وہ 64 سال کی عمر میں بغیر امتحان کے پاس ہو گئے. تو اب ظاہری بات ہے کہ جب بغیر امتحان کے پاس ہوں گے تو امتحان کا مقصد ہی فوت ہو گیا. وہ اس کے صلاحیت کو اس کے نالج کو جاننا چاہتے ہیں, اس لیے امتحان کو منعقد کیا. اب کوئی یوں کہنے لگے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا تو ساری دنیا کو مسلمان ہی بنا دیتا, یہ گروہ گروہ جماعت بنانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس کا جواب دیا گیا کہ امتحان مقصود ہے. جیسے هو الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, اللہ نے زندگی اور موت کا نظام ہی پیدا کیا اس لیے تاکہ تم میں کون عمل کے اعتبار سے اچھا ہے اس کو آزمایا جائے. اس لیے ارشاد ہوا لتسألن عما کنتم تعملون, تم سے ضرور پوچھو گے ان کاموں کی جو تم اس دنیا میں کر رہے ہو. پھر بعض مرتبہ ذہن میں خیال آتا ہے کہ ایفا عہد اور پاسداری تو مسلمانوں سے کرنی چاہیے لیکن شاید غیر مسلموں کو دھوکہ دے سکتے ہیں. اس کا بھی جواب دیا گیا, تم اپنے قسموں کو آپس میں دھوکہ دینے کا ذریعہ مت بناؤ کہ کہیں تمہارے قدم جم جانے کے بعد متزلزل نہ ہو جاوے, ڈگمگانے نہ لگے, اور تم اپنے کرتوتوں کا مزہ چکھو کیونکہ اس کی وجہ سے تم خود گناہگار ہو گئے اور تم نے دوسروں کو اللہ کے دین میں داخل ہونے سے روک دیا. جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ اپنوں کے ساتھ تو وفا ہونا چاہیے, ایفا عہد ہو, لیکن غیروں کے ساتھ دھوکہ دے سکتے ہیں. تو یہ کون سی کتاب میں ہے, کون سی حدیث میں ہے؟ نہ قرآن میں کہیں اس کا تذکرہ ہے نہ کچھ نہیں. جیسے بعض لوگوں نے یوں کہا کہ گورنمنٹ کو دھوکہ دینا جائز ہے لہٰذا بغیر ٹکٹ کے سفر کر سکتے ہیں, کہاں ہے؟ بعض لوگ بجلی چوری کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ ایسا کرتے ہیں لہٰذا ہم ان کے ساتھ ویسا کریں گے. یہ شیطان کی چال ہے. حتیٰ کہ سفر میں بعض مرتبہ ایسا بھی دیکھا گیا کہ دیہاتوں میں کچھ مسجدوں میں آکڑے ڈال کر بجلی استعمال کر رہے ہیں. اب وہ چوری کی بجلی میں وہ قرآن پڑھ رہا ہے, ذکر اللہ کر رہا ہے. تو اس طرح کی چیزیں قطعاً جائز نہیں ہیں, یہ شیطان کا دھوکہ ہے. بھلا بتلائیے کسی غلطی کی اصلاح کرنے کے لیے خود غلطی کرے, یہ کہاں جائز ہے؟ قرآن مجید نے فرما ادفع بالتی احسن, برائی کے بدلے میں بھلائی تو پیش کی جا سکتی ہے لیکن برائی سے برائی کو ختم نہیں کیا جا سکتا. ولکم عذاب عظیم, اگر تم نے اغیار کے ساتھ دھوکے بازی کی, بدعہدی کی, تو تم نے دو گناہ کیے. ایک تو کہ تم خود گناہ گار ہو گئے اور تمہارے عمل کو دیکھ کر وہ راہ راست سے ہٹے گا, کہے گا مسلمان جب ایسے ہوتے ہیں تو اس دین کو قبول کر کے کیا فائدہ. اور بعض مرتبہ اسلام کے کسی عمل پر آدمی عملی طور پر اس کو نمونہ بنا کر کسی غیر کے سامنے پیش کرتا ہے تو اس کو دیکھ کر اللہ کے دین میں داخل ہوتے ہیں. حضرت نے ایک واقعہ لکھا ہے کہ ایک مسلمان دکاندار اور اس کے پڑوس میں ایک یہودی دکاندار تھا. اس کے پاس صبح سے بہت کہا کہا اچھا خاصا پیسہ اس کے پاس جمع ہو گیا, دن بھر کا نفع جتنا تھا. پھر اس کے بعد ایک یہودی اس مسلم کے دکان پر آیا کوئی چیز خریدنے کے لیے, تو مسلمان نے کہا کہ وہ سامنے کے دکان سے خریدو. اس نے کہا کیوں, آپ کے پاس نہیں ہے کیا؟ فرمایا ہے میرے پاس لیکن تم وہاں سے خریدو. اس نے جا کر بھاؤ معلوم کیے, جو چیز وہ خریدنا چاہتا تھا وہاں بھی وہی بھاؤ تھے جو مسلم کے دکان پہ تھے, لیکن یہ پتہ نہیں کیوں نہیں دے رہا ہے. بہرحال جا کر اس یہودی نے یہودی کے دکان سے وہ سامان خریدا. اس کے بعد مسلمان کے پاس آ کر کہتا ہے کیا تم میرے ہاتھ بیچنا نہیں چاہتے تھے؟ میں یہودی ہوں, تم نے مجھ کو واپس بھیجا, کیسی کوئی بات نہیں ہے. پر میں آخر وجہ کیا ہے پھر؟ میں تمہاری دکان سے خریدنا چاہتا تھا اور تم نے مجھ کو نہیں دیا اور وہاں بھیجا. تو اس یہودی نے جو جواب دیا وہ سنیے,
کہنے لگا کہ یہ دکاندار یہودی ہے، میرا پڑوسی ہے، صبح سے میرے پاس اتنے گاہک آ گئے کہ آج جو مجھ کو انکم ہوا ہے وہ میرے بال بچوں کے خرچے کے لیے کافی ہے۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ میرے پڑوسی کے دکان پر ایک بھی گاہک صبح سے نہیں آیا۔ میں نے سوچا کہ کچھ دھندہ اس کا بھی ہو جاوے تو اس کے بھی چار پیسوں کا فائدہ ہوگا۔ یہ سن کر یہودی بہت متاثر ہوا اور اس نے یوں کہا کہ میں نے وہاں سے سامان خریدا ہے، اب آپ کے پاس سے پھر ایمان لینا چاہتا ہوں، کیونکہ جو پڑوسی کا اپنا خیال رکھتا ہے یقیناً وہ مذہب اس لائق ہے کہ اس کو قبول کیا جائے، اور اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ پڑھ کر وہ مسلمان ہو گئے۔ تو اللہ اسی کو فرماتے ہیں کہ تم آپس میں جو عہد و پیمان ہوتا ہے اس کو مت توڑو، کہیں تمہارا قدم جمنے کے بعد پھسل نہ جائے اور تم اللہ کے راستے سے روکنے کا ذریعہ بنو، اگر ایسا کرو گے تو تمہارے لیے بہت بڑا عذاب ہے۔ یہ جو حقوق اور عہد کی تعلیم تھی بندوں کے ساتھ تھی، اب اللہ کے ساتھ جو عہد و پیمان ہم نے پورا کیا اس کے بارے میں ارشاد ہوتا ہے، تم اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کو معمولی سے مول کے بدلے میں مت خریدو، یعنی مطلب یہ ہے کہ دنیا کے نفع کے خاطر اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد و پیمان کو مت توڑو۔ کیوں؟ ثمنا قلیلا، معمولی سے مول، اور معمولی مول کی تشریح مفسرین نے یہ کی ہے کہ بد عہدی کے مقابلے میں اگر کوئی ساری دنیا بھی دینے لگے تو یہ ثمنا قلیلا ہی ہے، تھوڑی ہی قیمت ہے۔ کیوں ہے؟ کیونکہ فی جنب الآخرہ، آخرت سے موازنہ کرتے ہوئے اس کو کہا گیا ہے۔ جیسے کوئی آدمی بد عہدی کر کے رشوت میں ساری دنیا بھی لے لے تو یا تو دنیا اس سے چلی جائے گی یا مرنے کے بعد سارا معاملہ چھوٹ جائے گا۔ اس لیے عند اللہ فرمایا جو ہے، یعنی اللہ کے پاس، وہ تمہارے حق میں بہت بہتر ہے اگر تم جانتے ہو۔ آیات کا نتیجہ یہی نکلا کہ ہم کو نہ مخلوق کے ساتھ بد عہدی کرنے کی اجازت ہے نہ خالق کے ساتھ، اور جو بد عہدی بے وفائی کرے گا یقیناً دنیا میں بھی اور آخرت میں اس کی سزا بھگتے گا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عفائے حد کی تعلیم نصیب فرماوے اور غدر سے محفوظ فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔